پیغام ٹی وی کے منفرد اسلوب اور مستند معلومات پر مبنی بے شمار دینی و تعلیمی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور ہماری نئی ویڈیوز سے اپڈیٹ رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ ابو بکر، میں نے سنا ہے کہ رمضان میں شیطانوں کو باندھ دیا جاتا ہے۔ جی ہاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان کا مہینہ آتا ہے تو سب شیطانوں کو باندھ دیا جاتا ہے اور سرکش جنوں کو جکڑ دیا جاتا ہے۔ تو اس سے ہمیں کیا فائدہ ہوتا ہے؟ ہم برائی سے بچ جاتے ہیں اور نیکیوں کے مواقع بڑھ جاتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔